नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस्लाम द वे ऑफ़ लाइफ, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि आपको इस्लामियात का सिलेबस कवर करवा दें, ख़ास तौर पर मैट्रिक के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि सूरह अहज़ाब है, अरबी में है, कुछ स्टूडेंट्स के लिए मुश्किल है याद करना, तो हम कोशिश करते हैं कि उसे ईज़ी वर्डिंग में आप तक पहुँचा सकें ताकि आप अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से कर सकें। अच्छा, तो हमने अपने लास्ट लेक्चर में सूरह अहज़ाब का रुकू नंबर 6 किया था, जिसकी हमने कुछ वर्सेस कंप्लीट कर लिए थे। आज हम इंशाल्लाह उसकी आयत नंबर 50 से शुरू करेंगे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना बेशक हमने अहलल्ना हलाल कर दी हैं, लका तुम्हारे लिए, अज़वाजका तुम्हारी बीवियाँ, अल्लाती वो कि जिनको, आतईता तुमने दिए, उजूरहुन्ना उनके महर, वमा और जिसका, मलकत मालिक बना, यमीनु का तुम्हारी दायाँ हाथ, मिम्मा उससे जो, अफ़ा दिलवाई अल्लाह ने, अलैका तुमको, वो बनाती अम्मी का और तुम्हारे चचा की बेटियां, वो बनाती अम्माती का और तुम्हारी फुप्पो की बेटियां, वो बनाती खालिका और तुम्हारे मामू की बेटियां, वो बनाती खालातिका और तुम्हारी खालाओं की बेटियां, अल्लाती जिन्होंने हाजर ना वतन छोड़ा यानी हिजरत की, माँ का तुम्हारे साथ, वम्रअतन और कोई औरत, मुमिनतन ईमान वाली, इन अगर वहबत हबा कर दे, नफ्सहा अपने आप को, लिन्नबीजी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, इन अगर अरादा करे, अन्नबियु नबी भी, अन इस बात का कि यस्तन की हा उससे निकाह करें, खालिसतन ये इजाज़त ख़ास है, लका तुम्हारे लिए, मिन दूनी सिवाय, मुमिनीना दूसरे मोमिनों के, कद बेशक, अलिमना हमको मालूम है, माँ जो, फ़रज़ना मुकर्रर कर दिया हमने, अलैहिम उन मोमिनों पर, फ़ी बारे अज़वाजिहिम उनकी बीवियों के, वमा और जिनका, मलकत मालिक हुआ, अयमानुहुम उनकी दाइयाँ हाथ, लकैला ताकि ना, यकूना हो, अलैका तुम पर, हरजुन किसी तरह की तंगी, वकाना और है, अल्लाह गफ़ूरन बख्शने वाला, रहीमन मेहरबान यानी रहम करने वाला। इसकी ट्रांसलेशन देखें, क्या कहा जा रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियां जिनको तुमने उनके महर दे दिए हैं, हलाल कर दी, और तुम्हारा दायां हाथ जिसका मालिक है, तुम्हारी लौंडियाँ जो अल्लाह ने तुमको कुफ़ार से बतौर माल गनीमत दिलवाई हैं, और तुम्हारे चचा की बेटियां और तुम्हारी फुप्पियों की बेटियां और तुम्हारे मामू की बेटियां और तुम्हारी खालाओं की बेटियां जो तुम्हारे साथ वतन छोड़कर आई हैं, सब हलाल हैं। और कोई मोमिन औरत अगर अपने तई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्श दे यानी महर लेने के बगैर निकाह में आना चाहे, बशर्त ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनसे निकाह करना चाहें, वो भी हलाल हैं। ये इजाज़त ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ास तुम ही को है, सब मुसलमानों को नहीं। हमने उनकी बीवियों और लौंडियों के बारे में जो महर वाजिबुल अदा मुकर्रर कर दिया है, हमको मालूम है। ये इसलिए किया गया कि तुम पर किसी भी तरह की तंगी ना रहे, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अच्छा, आयत नंबर 50 थोड़ी लेंथी है, इसे समझना बहुत इम्पोर्टेंट है। हमारे नबी को इजाज़त दी गई कि उनकी जितनी बीवियां थीं उनकी, और उसके अलावा जो खाला की बेटियां थीं, मामू की बेटियां थीं, फूफी की बेटियां थीं, वो सब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हलाल कर दी गई। यानी अगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे निकाह करना चाहते हैं तो उन्हें इजाज़त है, वो निकाह कर सकते हैं। और इसके अलावा जो माल गनीमत के तौर पर लौंडियाँ मिलती थी, क्योंकि आपको पता है जब ग़ज़वात होते रहे हैं तो जो शिकस्त खाने वाली ग्रोह होता था, जैसे कुफ़ार की कुछ बीवियां हैं या लौंडियां हैं, तो वो हमारे नबी के हक़ में आ जाती थी। यानी जिसने फ़तह पाई है उसे उसके हक़ में आ जाती थी, उसके पर पूरा हक़ होता था। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इजाज़त दी गई कि वो लौंडियाँ जो उनके
ان کے پاس آئی ہیں مال غنیمت کے طور پر، وہ بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال ہیں، ہمارے نبی چاہیں تو ان سے نکاح کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی اور عورت یعنی کوئی اور بیوی کسی کی بھی ہو، وہ اپنی مرضی سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنا چاہتی ہے بغیر حق مہر لیے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ صرف اور صرف ہمارے نبی کو اجازت ہے کہ وہ حق مہر ادا کیے بغیر ان کے ساتھ ریلیشن میں آ سکتے ہیں، ان سے نکاح کر سکتے ہیں۔ تمام مسلمانوں کے لیے یہ اجازت نہیں ہے، صرف اور صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی کہ اگر کوئی عورت بغیر حق مہر کے آپ کے نکاح میں آنا چاہتی ہے تو آپ اسے نکاح کر سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں امپورٹنٹ ورڈز ہیں وہ میں نے مارک کیے ہوئے ہیں، آپ لوگ پلیز دیکھ لیں۔ وہ بناتی خالاتی کا اور تمہاری خالاؤں کی بیٹیاں، اور خالی کا ماموں اور خالاتی کا خالائیں، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح پھپھی عماتی کا پھپھی کی بیٹیاں، چچا کی بیٹیاں، امی کا چچا کی بیٹیاں، اور عماتی کا پھپھی یعنی آپ کی جو کزنز ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ امپورٹنٹ ورڈز ہیں، یہ میں نے مارک کیے ہوئے ہیں، آپ لوگ انہیں غور سے دیکھ لیجئے گا، ویڈیو کو بے شک سٹاپ کر کے زوم کر کے دیکھ لینا اور اپنی بکس پہ مارک کر لینا۔ پھر آپ کے پاس ہے آیت نمبر 51، ترجی علیحدہ رکھو من جس کو تشاء چاہو منہن ان بیویوں میں سے، وتؤوی اور پاس رکھو الیک اپنے من جس کو تشاء چاہو ومنی جس کو ومن ابتغیت اپنے پاس طلب کر لو ممن ان میں سے عزلتا جن کو تم نے علیحدہ کر دیا ہو، فلا جناح تو کچھ گناہ نہیں، علیک تم پر، ذالک یہ ادنا زیادہ بہتر ہے، ان کے تقرّ ٹھنڈی رہیں، اعینہن ان کی آنکھیں، ولا یحزن اور وہ غمناک نہ ہوں، ویرضین اور خوش رہیں، بما اس پر جو آتیتہن دو تم ان کو، کلہن سب کی سب، واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے، ما جو کچھ فی اندر قلوبکم تمہارے دلوں کے ہے، وکانا اور ہے، اللہ واللہ علیم جاننے والا، حلیمن بردبار۔ اس کی ٹرانسلیشن دیکھیں، اور تم کو یہ بھی اختیار ہے کہ جس بیوی کو چاہو علیحدہ رکھو اور جسے چاہو اپنے پاس رکھو، اور جس کو تم نے علیحدہ کر دیا ہو اگر اس کو پھر اپنے پاس طلب کر لو تو تم پر کچھ گناہ نہیں۔ یہ اجازت اس لیے ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ غمناک نہ ہوں، اور جو کچھ تم ان کو دے دو اسے لے کر سب خوش رہیں، اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اللہ اسے جانتا ہے، اور اللہ جاننے والا بردبار ہے۔ اچھا، کیا کہا گیا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی کہ آپ کے پاس، کیونکہ ان کی کافی مال غنیمت کے طور پر جو انہیں لونڈیاں ملی یا پھر کچھ بیویاں جن سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، تو ان کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار ہے کہ وہ جس بیوی کو چاہیں علیحدہ کر سکتے ہیں اور جس کے ساتھ چاہیں رہ سکتے ہیں۔ تو یہ اجازت صرف ہمارے نبی کو دی گئی کہ آپ کسی بیوی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو رہیں، اور اگر ان سے الگ ہونا چاہتے ہیں تو الگ ہو جائیں، اور اس کے باوجود اگر آپ نے کسی بیوی کو الگ کر دیا اور آپ کا دل کر رہا ہے، آپ اس سے دوبارہ طلب کرنا چاہتے ہو، تو پھر آپ اسے اپنے پاس بلا سکتے ہو، آپ پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ اس لیے اجازت دی گئی تھی کہ وہ غمناک رہتی تھی تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے انہیں سکون ملتا تھا، اور وہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہتی تھی، یعنی وہ پرسکون رہتی تھی، غمگین نہیں ہوتی تھی، اسی لیے یہ اجازت دی گئی۔ اور جو کچھ ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے بے شک، اور اللہ تعالیٰ ہی بردبار ہے۔ پھر آپ کے پاس ہے آیت نمبر 52۔ آئی تھنک ہم یہ آیت نمبر 52 اور اس کے پھر آگے آپ کے پاس ایکسرسائز ہے وہ ہم اپنے نیکسٹ لیکچر میں کور کر لیں گے، آج کے لیے یہی 2 آیات کافی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اچھا، آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ جو ورڈز اس میں نے ایروز کے تھرو مارک کیے ہوئے، ہائی لائٹ کیے ہوئے، آپ لوگ پلیز انہیں اپنی بکس پر ان کا ترجمہ لکھ لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کے لیے یاد کرنے میں آسانی ہو، اور اتنی مشکل نہیں ہوتی۔ اگر آپ کوئی آیت بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے تو آپ لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کچھ امپورٹنٹ کی ورڈز ہوتے ہیں انہیں دیکھ لیا کریں، انہیں اپنے مائنڈ میں رکھا کریں، اور پھر اس کے اکارڈنگ ہی آپ کو پوری ٹرانسلیشن آپ کے مائنڈ میں آ جاتی ہے اور آپ آرام سے اس کا ترجمہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ، اپنا خاص خیال رکھیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک میری ساری ویڈیوز آن ٹائم پہنچتی رہیں، اور خاص طور پر بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جیسے ہی میں ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔